आदाब नाजरीन, इंडिया डिस्पैच में आप सभी का खैर मकदम है और मैं हूं आबिल सागर। कि आप जानते हैं कि इन दिनों जो है खित्ते लद्दाख में किस तरह के माहौल जो है देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप जानते हैं कि खित्ते लद्दाख के अलग अलग डिमांड्स को लेके, स्टेटहुड और 6 शेड्यूल को लेके कासुनम वांगचुक जो है आज फिर से एक बार जो है हंगर स्ट्राइक पे है। तो इसी को लेके आज बात करने के लिए हमारे साथ एपेक्स बॉडी के यूथ और इसी के साथ साथ सोशल एक्टिविस्ट अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद है। हम इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे, आप हमारे साथ बने रहे। सबसे पहले तो अख्तर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सागर भाई, सबसे पहले आपको बहुत बहुत शुक्रिया कहता हूँ। आपके तमाम टीम मेंबर्स को, जो इंडस डिस्पेंस के जितने भी टीम मेंबर्स हैं, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो लद्दाख के इस मसले व मसाइल है आजकल जो लद्दाख में चल रहा है उसको आगे पहुंचाने का जो काम किया है। इसके लिए मैं एपेक्स बॉडी यूथ के मेंबर के नाते और लद्दाख के यूथ के नाते आपको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। सागर भाई, जैसे आपने अभी बताया, जो लद्दाख के मसले और मसाइल, जो 4 पॉइंट एजेंडा जो हमारे लेह एपेक्स बॉडी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस दोनों के मिलजुल के जो एक 4 पॉइंट एजेंडा बनाया है, उसके सपोर्ट में जो हमारे लेह में क्लाइमेट एक्टिविस्ट हम कहे जो दुनिया भर में मशहूर है, कासुनम वांगचुक, जो अनशन पर वहाँ पे क्लाइमेट फास्ट पिछले 10, 12, 13 दिन से वहाँ पर लेह के NDS में पार्क में बैठे हुए हैं। तो मैं समझता हूँ ये हमारे भारत सरकार को जो लेह से और लद्दाख से जो एक आवाज़ जो है इस 4 पॉइंट एजेंडा के साथ, ये कोई इंडिविजुअल का मसला नहीं है, ये कोई ऑर्गेनाइजेशन का मसला नहीं है, ये पूरे लद्दाख का मसला है। इस चीज़ को आवाज़ वहाँ तक पहुँचाने के लिए आज सभी अनशन पर वहाँ पे बैठे हुए। और सागर भाई, आप ये भी देख सकते हैं कि पिछले कई दिनों से, जब 17 तारीख को हमारे लेह में बहुत सारे लोग अनशन पर, एक दिन के अनशन पर बैठे थे, अराउंड 3000 लोग वहाँ पे उस अनशन में जुड़े थे। और साथ ही साथ नॉट ओनली इन लद्दाख, बाहर अगर देखा जाए तो हमारे कश्मीर में, जम्मू में, दिल्ली में और महाराष्ट्र में, हिमाचल में और हमारे मुल्क के कई रियासतों में इस मांग के साथ खड़े होकर प्रोटेस्ट और एक दिन की क्लाइमेट फास्ट हमारे बच्चों ने, हमारे स्टूडेंट्स हैं और बाकी हमारे देश के जितने भी लद्दाख के जो इस मसले को उठाने की कोशिश उन्होंने भी की है। और ये मसला जो है एक लंबी लड़ाई है। जो हमारे ये मांग है, जो हमारे लिए एपेक्स बॉडी और KDA ने हमारे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में 2, 3, 4 मरतबा जो हमारी बातचीत चली है, मगर उसमें हमें जो आउटकम है, जो हम उस आउटकम से हम मुतमईन लद्दाखी लोग नहीं है, इसलिए ये अनशन अभी भी चल रहा है और एक लंबी लड़ाई है ये। कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस और लेह एपेक्स बॉडी के 3-4 बार मीटिंग भी हुए हैं, तो कोई भी आखिर में कोई भी जो है आउटकम नहीं देखने को नहीं मिला, तो जिसकी वजह से पूरे खित्ते लद्दाख के आवाम जो है नाराज़गी है को लेके क्या कुछ कहेंगे आप? सागर भाई, आप देखिए कि लद्दाख के जो 4 पॉइंट एजेंडा है, उसमें सबसे पहले अव्वल नंबर पर हमारे स्टेटहुड फॉर लद्दाख हम जब कहते हैं कि ये अगर स्टेटहुड कहे तो हमारे डेमोक्रेटिक राइट्स है हमारे, जो मैं समझता हूँ आर्टिकल 3 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस, जो फॉर्मेशन ऑफ ए न्यू स्टेट्स हम कहते हैं, और 6 शेड्यूल की अगर बात करें तो हम ट्राइबल पॉपुलेशंस, हमारे अराउंड 97% पॉपुलेशन जो लद्दाख के है वो ट्राइबल पॉपुलेशन है। इसीलिए तो ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए ही तो 6 शेड्यूल बनी है, इसलिए हम कहते हैं हमें 6 शेड्यूल देगी, जो हमारे आर्टिकल 244 ब्रैकेट 2 और 275 ब्रैकेट 1 में डिफ़ाइन किया गया है हमारे से। जो मांग रहा है, जो लद्दाखी लोग मांग रहा है, जो अब इसी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत भी मांग रहा है, जो हमारे लिए इस कॉन्स्टिट्यूशंस में, इस आइन में, जो हमारी हिंदुस्तान की आइन है, जो इसमें जो दिया गया है उसी से हम मांग रहे हैं, उससे हट के तो कोई मांग नहीं रहा है। हम अभी भी लद्दाखी पूरे लोग अभी भी ये उम्मीद रखे हैं कि हमारे मांग जो है वो जल्दी पूरे हो जाए और हमारे लद्दाख में भी जो एक ब्यूरोक्रेटिक सेटअप से हम हट के एक डेमोक्रेटिक सेटअप जहाँ हमारे लिए हो, जहाँ पे हमारे लोग अपने नुमाइंदगी चुन के हमारे ऐवानों में भेजे, जैसे पार्लियामेंट में, असेंबली में भेजे। और इसलिए हम कोई ये ब्यूरोक्रेट्स अगर कहिए तो हम पर्सनली कोई इनसे
گلا شکوہ ہمارا کوئی نہیں ہے، کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے، مگر جو ہے سیٹ اپ جو ہے اسی لیے ہمارے ملک کو دنیا بھر میں اسی لیے مانا جاتا ہے کہ ہم ایک ڈیموکریٹک مادر آف ڈیموکریٹی ہمیں کہتا ہے، اسی لیے ڈیموکریٹک رائٹس وہاں پہ آئے، ہم چناؤ جیت کے ہمارے کونسل آف منسٹرز بنے، ہمارے ہی نمائندگی ہمارے لداخ کے فلاح و بہبودی کے لیے، اپ کمنگ فیوچرز کے لیے ڈیسائیڈ کرے، ہمارے جتنے بھی قانون بنے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہو، ایکٹیویٹیز ہو، ہمارے لوگ ہی اس اسمبلی میں جا کے ڈیبیٹ کرے، ڈسکشنز کرے، تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھی چیز ہمارے ہندوستان کی جو ڈیموکریسی مادر آف ڈیموکریسی ہم کہتے ہیں، یہ بہت ایک اچھی چیز ہے جہاں تک میں ہمارے ہوم منسٹر امت شاہ نے سیدھے سے کہہ دیا کہ لداخ کو ہم اسٹیٹ ہوڈ اور 6 شیڈول دے نہیں سکتے ہیں، تو کیا لگتا ہے آپ اس کو؟ ہاں، وہ تو بات صحیح ہے ساگر صاحب، جو ہمارے ہوم منسٹر امت شاہ جی نے جو ہمارے سب کمیٹی کے ممبرس جو ہے لیہ کے 3 اور کرگل کے ہمارے 3 ممبرس وہاں پہ جو بات چیت کے لیے منسٹری آف ہوم افیئر کے بعد وہاں پہ ان کے ریزیڈنس میں ہوئے، تو ہمیں اس چیز سے تو بہت دکھ ہوئے کہ یہ نہیں مل سکتا، سیدھا انکار کرنا کہ ہم ابھی بھی ڈیموکریٹک رائٹس کی ہم بات کر رہے ہیں، جو ہم جتنا ہو سکے ہمیں پروٹیسٹ ابھی ہو رہا ہے، اسی لیے ہو رہا ہے کہ اس سے مطمئن جب نہیں ہوئے لوگ، لداخ کے لوگ سیٹسفائی جب نہیں ہوئے اس باتوں سے، کہ اسی لیے تو آج اتنے لوگ انشن پہ ہیں، 12-13 دن سے بھوکے رہے، اپنے باڈی کو، اپنے بدن کو، اپنے آپ کو تکلیف دے کے لوگوں تک یہ بات پہنچا رہا ہے، اور ہم کسی غلط کام ہم نہیں کر رہے کہ ہمارے اپنے رائٹس کے لیے ہم آج بھی آواز آگے بھی دیں گے، انٹینسیفائی ہمارے پروٹیسٹ ہو جائیں گے۔ ابھی کل جو ہمارے کرگل ڈیموکریٹک الائنس نے بھی جو کال دی گئی ہے کہ کرگل میں پروٹیسٹ ہوں گے، اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہے گا، ایک لمبی لڑائی ہے میں سمجھتا ہوں۔ کرگل ڈیموکریٹک اور اپیکس باڈی کے جتنے بھی ممبرس ہیں آج ایک ہو کر خطے لداخ کے مانگ کو لے کے دونوں ساتھ دے رہے ہیں، جو کے ڈی اور اپیکس باڈی ہے یہ پارلیمنٹری الیکشن میں بھی ایک ہو سکتا ہے۔ دیکھیے سگر بھائی کہ میں اس چیز کے اوپر اتنا کامنٹس نہیں کر سکتا ہوں کہ ہمارے جو لیڈرس ہیں لیہ کے اور کارگل ڈیموکریٹک الائنس دونوں مل کے اس چیز کے اوپر بات چیت کریں گے یا نہیں کریں گے، ہم اس کے اوپر اتنا میں کامنٹس بھی نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ میں ایسے پرسنلی میں یہ کہوں گا کہ ایک ایسی ہمارے لداخ میں ایک ایسی نمائندگی ہمارے سب مل کے اگر دے تو یہ بھی ایک اچھا ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمارے ہی جو لداخ کے ایشوز ہے اس کے اوپر پارلیمنٹ میں آواز اٹھائے، پارلیمنٹ میں زور و شور سے آواز اٹھائے، تاکہ ہمارے یہ مانگ جو ہے وہ سرکار تک، گورنمنٹ آف انڈیا تک پہنچ سکتا ہے۔ یہ ایک میرا پرسنل ویو ہے، اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں ہمارے اپیکس باڈی اور کے ڈی اس کے اوپر بھی وچار کریں گے، ان فیوچر ہم دیکھیں گے، اور اس کے اوپر میں پرسنلی یہ میرا یہ ہے۔ تو آخری سوال آپ سے یہ ہوگا کہ لداخ میں حکومت کس کی بننی چاہیے؟ حکومت کی اگر بات کریں تو آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہ سوشل میڈیا میں ہم بار بار دیکھتے ہیں کہ اگر اسٹیٹ بنیں گے تو لداخ، تو اس میں بدھسٹ اور مسلم کو لے اور کارگل سے چیف منسٹر بنیں گے، یہ وہ ہمارے لوگوں نے یہ سوشل میڈیا کے مادھیم سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیے سگر اگر ہم کل اسمبلی اگر ملے تو یہ کوئی سوشل آرگنائزیشنز طے نہیں کریں گے، یہ کوئی ریلیجس باڈی ہم طے نہیں کریں گے کہ کون چیف منسٹر بنے گا، کون کہاں سے کیا بنے گا، ایم ایل اے بنیں گے، یہ جو ہے پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ پارٹی تو ہمارے لیہ میں کانگریس ہے، این سی ہے، بی جے پی ہے، عام آدمی پارٹی ہے، یہی سب بیٹھ کے، جس میں لیہ کے بھی ہے، کارگل سے بھی ہے، جس میں مسلم بھی ہے، بدھسٹ بھی ہے، سبھی مل جل کے بیٹھ کے اس کے اوپر وچار کر کے چیف منسٹر بنے یا سرکار بنے، جیسے بھی بنے، تو یہ پارٹی کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ تو یہ جو مت ایک میں سمجھتا ہوں کہ مسلم اور بدھسٹ کارگل میں بول رہا ہے کہ مسلم بدھسٹ چیف منسٹر بنیں گے، لیہ میں بول رہا ہے کہ مسلم چیف منسٹر بنائیں گے، یہ سب میں سمجھتا ہوں ایک مت ہے، کہ یہ ایک ریالٹی نہیں ہے کہ یہ کل ڈیسائیڈ کریں گے، یہ پارٹی ڈیسائیڈ کریں گے، ہم جو ہے ریلیجس آرگنائزیشن اس پہ ڈیسائیڈ نہیں کریں گے۔ یہ میں اپنا ایک آپ کے حساب سے کون سا پارٹی ہونا چاہیے لداخ میں؟ اب اس کے اوپر میں کامنٹس نہیں کروں گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو لداخ کی ایشو ہے، جو 4 پوائنٹ ایجنڈا ہے، اور جتنے بھی بڑے مسائل ہیں، مسئلے ہو لداخ کے ہیں، وہ آگے جو بھی پارٹی اگر اٹھائیں گے تو ایسی پارٹی آنا میرے خیال سے وہ
اچھا ہمارے لیے رہ سکتا ہے، جو اپنی ہمارے لداخ کے شناخت کے بارے میں، لداخ کی آئیڈینٹی، کلچر، لینڈ، جاب کے بارے میں، ریزرویشنس کے بارے میں اگر بات کرنے والا کوئی پارٹی ہے تو یہ ایک بیٹر ہماری رائے ہے۔ اگر خطے لداخ کے ان مدعوں کو لے کے اور خطے لداخ میں ابھی جس طرح کے ماحول دیکھنے کو مل رہا ہے، اس کو لے کے آج بات کر رہے تھے ہمارے ساتھ ایپیکس باڈی کے یوتھ ممبرز اختر صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے